اللهم بيض وجهي يوم تبيض وجوهي وتسود وجوه. اللہ اس نے میرے چہرے کو سفید رکھنا، جس دن کچھ چہرے سفید ہوں گے اور کچھ چہرے سیاہ. ماشاءاللہ. اگر سر لمبا سا کرنے، ٹھیک ہے جی جی بالکل ٹھیک ہے. بسم اللہ اللہ اذلنی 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 تخت ذل عرش یوم لا ذل الا ذل عشری عشری عرش ہے یہ تو عرش عرش ٹھیک ہو گیا. اللہ اس دن میرے مجھے اپنے تخت کے سائے، اپنے عرش کے تھا سائے عرش کے سائے تلے رکھنا، جس دن تیرے عرش کے سایہ کے سوا اور کوئی سایہ نہ ہو. آمین ماشاءاللہ. اگر کرنا لمسا کرنے جی جی بسم اللہ ہے اللهم اجعلني من الذين يستمعون قولا يستمعون القول. ادھر آگے آگے بیٹھنا کو سمجھ آئے تمہیں بھی، ادھر پیچھے کدھر جا رہے ہو؟ ادھر آگے بیٹھو. شاباش. یتبعون احسنا. اے اللہ مجھے ان لوگوں میں شامل کر لے جو تیری بات کو غور سے سنتے ہیں ماشاء اللہ اور تیری باتوں کی اچھی پیروی کرتے ہیں ماشاء اللہ. اگر گردن ٹھیک ہے دعا بسم اللہ اللہم آتے رقبتی من النار، یا اللہ میری گردن کو جہنم کی آگ سے آزاد رکھنا. ماشاء اللہ. اگر دایاں پاؤں دھونے کی دعا بسم اللہ اللہم ثبت قدمی علی الصراط یوم تذل الاقدام. ماشاء اللہ. اے اللہ اس دن مجھے پل صراط پر ثابت قدم رکھنا، سبحان اللہ، جس دن کچھ لوگوں کے قدم پھسلے. آمین. اگر بایاں پاؤں دھونے کی دعا بسم اللہ اللهم اجعل ذنبی مغفورا وسائی مشکورا وتجارتی لن تبور، یا اللہ میری بخشش فرما. آمین. اور میری اس کوشش کو قبول فرما اور میری تجارت کو لمحہ بخش فرما. ماشاء اللہ. کل کون سنائے گا جی؟ کل کون دعائیں سنائے گا؟